ایک ایسا عمل جو روزی میں برکت اور اضافے کا ذریعہ اور سبب بنتا ہے۔ ایک صحابی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ارشاد فرمایا، الدنیا ادبرت عنی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، دنیا نے مجھ سے منہ پھیر لیا، پیٹھ پھیر لیا۔ تو آقا علیہ السلام نے ان کو ایک عمل بتایا کہ طلوع فجر کے بعد، یعنی صبح صادق کے بعد، ایک عمل کا اہتمام کرنا۔ وہ عمل یہ ہے کہ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ، اس کو 100 مرتبہ پڑھا جائے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تاتک الدنیا صاغرہ، دنیا ذلیل ہو کے تیرے پاس آئے گی۔ وہ صحابی صبح یہ عمل کو پابندی سے کرتے رہے، 100 مرتبہ اس کے پڑھنے کا اہتمام کیا جاتا رہا۔ وہ صحابی فرماتے، اللہ رب العزت والجلال نے مجھے اتنا مال دیا کہ میرے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہیں تھی۔ تو اس لیے یہ عمل کا اہتمام کرے تاکہ تنگیوں سے نجات حاصل ہو اور رزق میں وسعت کا معاملہ کیا جا سکے۔